السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ قاسم۔ ہر خبر پہ نظر، خبر کی بھی خبر اتھنٹک سورس سے آپ لوگوں تک۔ رڈار نیوز آپ کو دے رہا ہے یہ خبر سب سے پہلے۔ پشاور والوں کے لیے بڑی خوشخبری، پشاور بی آر ٹی کے لیے خریدی جانے والی 180 سے زائد بسیں ترکی سے پاکستان پہنچ گئی۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ والے بیل کے آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی خبر کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔